فیصلہ کیا گیا کہ کل بروز پیر 6 مئی کو رمضان المبارک کا پہلا روزہ ہوگا، اور اس فیصلے میں یہ آج ایک امتیازی بات ہے کہ الحمدللہ جامع مسجد قاسم علی خان سے نشر ہونے والا ہر فیصلہ وہ قرآن و سنت کے احکامات کے اوپر مبنی ہوتا ہے، اور اس میں کسی قسم کی انانیت یا تعصب یا مسئلے کی تعصب جو ہے وہ نہیں پایا جاتا۔ ہمارے پاس اس وقت مسلک اہل سنت والجماعت بریلی مکتب فکر کے مفتی عتیق اللہ صاحب موجود ہیں، انہوں نے خود بھی چاند دیکھا اور ان کے ساتھ 12 افراد نے چاند دیکھا، وہ یہاں تشریف لائے، ان کی مرکزی وزیر کے ساتھ بھی گفتگو ہوئی، انہوں نے ان گواہوں کے نام اور سارے حالات بھی ان کو پہنچائے، لیکن افسوس یہ ہے کہ مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی نے اعتماد کیا تو وہ پیشن گوئی پہ کیا۔ الحمدللہ اللہ کریم نے ہمیں یہ اعزاز عطا فرمایا کہ ہم نے آقائے نامدار، محبوب کردگار، شفیع المذنبین اور رحمت للعالمین، خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک پہ اعتماد کیا، اور رب نے خیر ہماری جھولی میں ڈالی۔